Salam, मेरे अजीज listeners. Welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. Today is the episode 15th of the novel Dashte Wahshat by Mehwish Ali. So let's start. ड्राइंग रूम में इस वक्त कमाल साहब, आलिम, दाद, आरिफ, बुरहान और कुछ दूसरे गवाहों की मौजूदगी में मौलवी ने निकाह पढ़वाया। बुरहान के पास ही उसकी फैरी बैठी मुस्कुराती तजस्सुस भरी नज़रों से सब कुछ देख रही थी और बुरहान उसका छोटा सा हाथ अपने मजबूत हाथों में थामे धड़कते दिल के साथ कबूल है बोला। उसकी नज़रें वहां शहनशाही अंदाज में बैठे आलिम पर गईं जिसके लबों में सिगरेट दबा हुआ था। कमाल साहब का दिल धड़क रहा था आलिम के साथ रिश्ता जोड़ने पर वो इस नालायक बेटे का क्या करते जिसने जिद पकड़ ली थी कि इस लड़की से ही शादी करने की। दूसरी बार भी कबूल है कहा और तीसरी मर्तबा कहते साइन किए तो मौलवी साहब ने दुआ के लिए हाथ उठाए। साथ सब ने ही हाथ उठाए, अलबत्ता आलिम वैसे ही पोजीशन में बैठा रहा और फिर आमीन कहते सब ने उसे मुबारकबाद दी और वो चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए वसूलता रहा। आरिफ ने मुस्कुरा कर उसे गले लगाया और फिर दाद ने निकाह मुबारक हो भाईजान उसे भींचते हुए कहा तो बुरहान मुस्कुराते उसकी पीठ थपथपाने लगा। बुरहान कमाल साहब के पास आया तो उन्होंने सर पर हाथ रखते मुंह मोड़ लिया। साले साहब, वो तमस्खुर बड़ी नजरों से आलिम को देखता हुआ बोला। आलिम मुस्कुराता उठा और उसके सामने खड़ा हुआ। पाँव से सिगरेट मसलते उसकी भूरी मुस्कुराती आंखें बुरहान की रोशन आंखों में आईं। निकाह मुबारक हो साले साहब, उसने हूरुल ऐन का हवाला देते कहा तो उसका चेहरा जब्त से सुर्ख कर दिया और आलिम उसके कंधे पर हाथ रखकर मुस्कुराते वहां से निकला। दाद ने बेसाख्ता ही शेर बब्बर शेर के खेल पर मुस्कुराहट छुपाई और मौलवी साहब आरिफ के साथ मुस्कान के रूम की तरफ जाने लगे। कमाल साहब भी साथ थे। जब वो मुस्कान के रूम में दाखिल हुए तो आसिया बेगम और दूसरी औरतें सब मौजूद थीं और बेचैनी से बुरहान की दुल्हन देखना चाहती थीं जिसने इतना लंबा घूंघट लिया हुआ था कि मशरकी लड़कियां भी पीछे रह गई थीं। मुस्कान, आरिफ, आपको बुरहान वल्द कमाल अलवी से हक महर 50 लाख सिक्का रायजुल वक्त निकाह कबूल है। मौलवी की आवाज पर मुस्कान के पेट में गुदगुदी होने लगी। 2 मिनट मौलवी, क्या यहाँ एसपी मौजूद है? मेरे को उससे बात करनी है, उसने पेट पर हाथ रखते कहा। उसकी बात पर जहां हूरुल ऐन ने मुस्कुराहट दबाई वहीं सारी औरतों के मुंह खुल गए जब उसके झटके से उसने अपना घूंघट उठाया। मुस्कान, आरिफ ने उसे दबे दबे लहजे में वार्न किया। 2 मिनट यार, तू बुला तो सही, उससे मेरे को इन शर्तों पे साइन चाहिए, उसने कहते बबल चबाते हुए एक कागज सामने किया। आरिफ ने शर्मिंदा होते सर झुका लिया। ना वो तैयार हुई थी ना ही जेवर पहने थे, सिर्फ कपड़े ही उनके दिए हुए पहने थे। जाओ बेटा ले आओ उसे, काजी साहब ने कहा तो वो मुस्कान पर एक नजर डालकर रूम से निकला। थैंक्स, मुस्कान ने मुस्कुरा कर मौलवी से कहा और कमाल साहब को देखा जो हैरत से उसे ही देख रहे थे। सलाम, अपन तेरी होने वाली बहू पसंद आई? वो मुस्कुरा कर दुपट्टा सर पर ठीक करती शर्मा कर बोली और सबका सकता तोड़ा। आसिया, ये कौन सी बला है? सदमे में बैठी आसिया बेगम के कानों में सरगोशी हुई जो हूरुल ऐन ने बखूबी सुनी। बला नहीं है आंटी, ये मेरी मीसनी है, बुरहान भाई की दुल्हन, हूरुल ऐन ने मुंह बनाते कहा। उसे बला कहना बुरा लगा था। हूर, नूरुल ऐन सामने वाली का हाल आंखों से देख रही थी, तभी हूर को बाज रखा। हाय मेरा बच्चा, सदके, मुझे पता था तेरे दिल में भी मेरे लिए मोहब्बत है और वो आज जाहिर हुई है जब मैं जा रही हूँ। मुस्कान इंकशाफ पर खुशी से बोलती आखिर में मायूस हुई। हूर खिलखिलाकर हंसी। सबके मुंह से उसके सिर्फ अंदाज ने ही जबान खींच ली थी। तूने जवाब नहीं दिया सुसर साहब। कमाल साहब का मुंह सुर्ख पड़ गया। यही हाल होगा जब खानदान की लड़कियां छोड़कर बाहर खिलाओगे। नवीदा बेगम ने सरगोशी की आसिया बेगम के कान में कि उन्होंने घूर कर देखा। कौन सी उन्होंने देखी थी या उनकी चल रही थी? छुआरे लाए हैं? उसने दूसरा सवाल किया कमाल साहब से, जिस पर उन्होंने लब भींच कर सर हिलाया। काजी साहब और औरतों ने मुस्कुराहट छुपाई और आसिया बेगम ने पहलू बदला। पागल है मीसनी। हूर ने हाथ मुंह पर रखा और नूर हंस पड़ी। लो,
آ گیا ایس پی۔ اس نے ببل چباتے کلفدار شلوار قمیض میں فیری کی انگلی تھامے اندر داخل ہوتے برہان کو دیکھ کر کہا، اور اس کی اس قدر بے باکی پر آسیہ بیگم کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ بیٹا دلہن تم سے کچھ، کمال صاحب نے کہنا چاہا جب مسکان نے انہیں روکا۔ جی میرے کو بولنے دے، وہ کمال صاحب سے کہہ کر انہیں شرمندہ کر گئی۔ برہان کی جانب مڑی جس کا چہرہ غصے سے سرخ تھا۔ تیرے کو یاد ہے نا ایس پی، میں نے شرطیں کہی تھیں، یہ لو لسٹ، انہیں پڑھو اور نیچے سائن کرو۔ وہ پاس سے پین اٹھا کر بولی اور لسٹ اسے تھمائی، جس پر برہان نے دانت پیس کر کسی کی طرف بھی دیکھے بغیر تھام لی۔ مجھے تیرے پر یقین نہیں کہ تو اپنی بات پر ٹکا رہے گا یا نہیں، اسی لیے ابھی ہی سائن کر، ورنہ چھہارے اٹھا اور روانہ ہو، پھر ساری زندگی یک طرفہ محبت نہیں یک طرفہ نکاح میں گزارنا۔ اس نے پڑھتے غیظ و غضب سے مسکان کو دیکھا جو فیری سے باتیں کر رہی تھی۔ دانت پیس کر اس نے واپس نظریں لسٹ پر ٹکائیں۔ شرطیں: ڈیوٹی آف ہوتے ایک آئس کریم کا پیک چھوٹے پیکٹ کے لیے اور دوسرا ببل کا پیک اپن کے لیے۔ تیری شرٹ کا روز ایک بٹن ٹوٹا ہونا چاہیے جو اپن اپنے ہاتھوں سے لگائے گی۔ ہفتے میں ایک بار اپن کو کوئی رومانٹک مووی دکھانے کے لیے سینما لے کر جانے کا۔ روز صبح اپن کو نیند سے جگا کر تعریف کرنے کا۔ سونے سے پہلے کوئی رومانٹک ورڈ بولنے کا جس سے اپن کو ساری رات تیرے خواب آئیں، اگر نہیں آئے تو تیری نیند حرام کر دینی ہے۔ اپن کو دیکھ کر مسکرانے کا، اگر نہ مسکرایا تو تیرے دانت میں نے توڑ دینے ہیں۔ اپن کے بارے میں اکیلے میں بیٹھ کر سوچنے کا۔ نکاح 1 مہینے کا ہے، اسی لیے بیڈ پہ میرے کو سونے کا اور تیرے کو صوفے پہ۔ اپن کی موجودگی میں کبھی مرنے کی خواہش آئے تو دبانے کا نہیں، سیدھا میرے پاس آنے کا۔ اپن اپنے خوبصورت ہاتھ سے تیرا گلا دبانے کا۔ صبح تعریف کے بعد اپن کے لیے گلاب لانے کا اور اپن کے بالوں میں اپنے ہاتھوں سے لگانے کا۔ چھوٹے پیکٹ کے ساتھ کبھی لانگ ڈرائیو پر لے کر جانے کا۔ اپن تیرے کو تنگ نہیں کرے گی، تیری عزت کرے گی، تو نے بھی میری عزت کرنی ہے۔ اور ہاں، یاد سے اپنے بچوں کے لیے مستقبل میں نیپی لانے کا۔ برہان جیسے جیسے پڑھتا گیا اس کا چہرہ ضبط سے سرخ پڑ گیا اور سب کی نظریں اس پر ٹکی تھیں جس پہ وہ بمشکل اپنے اندر کے طوفان کو ضبط کیے کھڑا تھا۔ اس نے مزید اس کی بےہودہ شرطیں پڑھ کر نظریں اٹھائیں تو مسکان نے شرما کر نظریں جھکائیں، اور برہان کا دل کیا نکاح کو وہیں چھوڑ کر پہلے تو اس عورت کا گلا دبا دے۔ سائن کرے نا۔ وہ انگلی سے اس کی لہو ہوتی نظروں کو نظر انداز کرتی اشارہ کرنے لگی، اور برہان نے کانوں سے نکلتے دھوئیں کو محسوس کرتے لب بھینچے۔ بیٹا کر لو تاکہ نکاح کی رسم ادا کی جائے، ایک عورت نے اسے کہا تو برہان نے ناچار ضبط کے کڑے مرحلوں سے گزرتے پین پہ زور دیتے ہوئے کاغذ کے ٹکڑے پر اپنے سائن کیے، اور مسکان کے پاس کھڑی مسکراتی فیری کی انگلی تھامے اسے باہر لے کر چلا گیا۔ یہ ہوئی نا ایس پی والی بات۔ وہ خوش ہوتی سب کو ششتر چھوڑ کر دوپٹہ ٹھیک کرتی قاضی صاحب کی طرف متوجہ ہوئی۔ شروع کریں، کافی دیر ہو گئی ہے۔ وہ مولوی کو اشارہ کرتی شروع کرنے کا بولی اور وہ ہڑبڑا کر نکاح پڑھانے لگے۔ مسکان عارف، آپ کو برہان بل کمال علوی سے حق مہر 50 لاکھ سکہ رائج الوقت نکاح قبول ہے؟ مولوی کی آواز پر مسکان نے شرماتے عارف کو دیکھا جسے خود ہنسی آ رہی تھی اپنی بہن پر۔ کیا بولنے کا؟ اس کے جواب پر اب کی بار کہکہوں کا طوفان اٹھا جو لاؤنج میں بیٹھے عالم، داد اور برہان نے بخوبی سنا۔ قبول ہے بولنے کا، ایک لڑکی نے لقمہ دیا تو باقی سب ہنسنے لگے۔ آسیہ بیگم نے کمال صاحب کو دیکھا جو ان کے غصے سے سرخ چہرے کو دیکھ کر خود پہ ضبط کرتی رونے سے باز رکھنے لگی۔ انہوں نے حور العین کو ٹھکرایا تھا، پر اس لڑکی کو دیکھتے، اس کی بولنے کا سٹائل دیکھتے، انہیں حور العین 1000 گنا بہتر لگی تھی برہان کے لیے۔ پر اب کیا کرتی، پانی سر سے اوپر چلا گیا تھا۔ صرف ایک نظر حور العین پر ڈال کر سرد سانس خارج کرتی رہ گئی۔ قبول ہے بولو، عارف نے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے کہا تو اس نے سر ہلایا۔ پھر سے شروع کر مولوی، اپن اب سیدھا جواب دینا چاہتی ہے۔ وہ بولی تو سب کی دبی دبی ہنسی گونجی اور عارف نے لب دبائے، اور قاضی صاحب نے دل کو دلاسا دیا اور صبر کا گھونٹ پیتے تیسری بار کہا بلند آواز میں،
مسکان عارف آپ کو برہان الوی ولد کمال الوی سے حق مہر 50 لاکھ سکھا رائج الوقت نکاح قبول ہے؟ مولوی کے بلند آواز پر اس نے گھورا۔ قبول ہے، وہ مسکرائی۔ مسکان عارف آپ کو برہان ولد کمال الوی سے حق مہر 50 لاکھ سکھا رائج الوقت نکاح قبول ہے؟ پھر سے یہی بولنے کا؟ اس نے عارف کو دیکھا جس نے سر ہلایا۔ قبول ہے ایس پی، اپن کو قبول ہے۔ اور پھر اس کے تفصیلی جواب پر نور العین کے ساتھ ساتھ حور کا بھی کہا گونجا۔ کمال صاحب اور آسیہ بیگم کو خاندان میں بدنامی کی پریشانی ستانے لگی۔ مسکان عارف آپ کو برہان ولد کمال الوی سے حق مہر 50 لاکھ سکہ رائج الوقت نکاح قبول ہے؟ اور آخری بار مولوی نے جلدی سے پوچھا جان چھڑوانے کے لیے، تیرے کو پرابلم کیا ہے؟ جب کہہ دیا اپن کو ایس پی قبول ہے، پھر بار بار پوچھ کر کیا ثابت کرنا چاہتا ہے کہ اپن ضد ہو کر قبول ہونے سے انکار کر دے؟ پر تیری خوش فہمی ہے، اپن ایس پی کو مر کر بھی نہیں چھوڑے گی، وہ غصے سے بولی۔ بیٹا میں کیوں ایسا چاہوں گا؟ قاضی صاحب اس سائیکی عورت کو دیکھتے ہوئے بولے۔ مسکان کیا کر رہی ہو؟ 3 بار پوچھتے ہیں۔ عارف نے ماتھا پیٹنے کی خواہش دباتے ہوئے دبے غصے سے کہا، ہیں؟ پر کہتے تو 2 بول ہیں، 3 بول کہاں کہتے ہیں؟ وہ منہ سے ببل تھوک کر حیرت سے کبھی مولوی کی پریشان صورت دیکھتی تو کبھی عارف کو دیکھتی۔ اس نے جھک کر کہا، بے وقوف، وہ 2 بول قبول ہے کو کہتے ہیں۔ اوہ! وہ اوہ کرتی مسکرائی۔ چل مولوی، واپس سے شروع کر۔ اب پر پراپر نکاح ہوگا، نو روک نو ٹوک، نان سٹاپ۔ وہ منہ میں دوسرا ببل ڈالتی ہوئی بولی، بیٹا اب ایک بار رہ گیا ہے، وہ پڑھتے ہیں۔ کمال صاحب نے سمجھاتے ہوئے ضبط سے کہا، کب سے قبول ہے کا کھیل چل رہا تھا۔ نہیں سسر صاحب، اپن کو تسلی نہیں ہوگی، پراپر نکاح ہونا چاہیے۔ وہ انکار کرتی مولوی سے دوبارہ شروع کروانے کا کہنے لگی۔ مسکان! عارف کے ضبط کا پیمانہ لبریز ہوا تو وہ غصے سے بولا، عارف بیچ میں نہیں بولنے کا، ابھی اپن مصروف ہے۔ وہ ایک نظر عارف کی وارن کرتی نظروں میں دیکھتی بولی اور مولوی صاحب کی جانب متوجہ ہوئی جو اب پراپر نکاح کروانے والے تھے۔ اور اس کے آخری بار قبول ہے کہنے اور سائن کرنے پر سب نے شکر ادا کیا اور تمسخر بری نظروں سے بت بنی بیٹھی آسیہ بیگم کو مبارکباد دی۔ آسیہ واقعی انوکھی دلہن ڈھونڈی ہے، ہاں ہاں ہاں، نویدہ بیگم نے تنزیہ کہتے ہوئے زوردار کہا لگایا۔ سنو مولوی صاحب، اگر ایس پی شرطوں سے مکر جائے تو میرے کو کیا کرنے کا، اس پر ذرا روشنی ڈالتے جائیں۔ پیچھے سے وہ بولی تو جاتے ہوئے مولوی صاحب نے گہرا سانس بھرتے ہوئے رکے اور مڑے۔ بیٹا جو دل میں آئے کرو، ویسے تو مجھے یقین ہے وہ بچہ اپنی شرطوں سے نہیں مکرے گا۔ مولوی صاحب کہہ کر کمال صاحب اور عارف کے ساتھ چلے گئے اور پیچھے عورتوں کے کہے رہ گئے۔ اپن کی ساسو ماں کدھر ہے؟ وہ مسکراتی بیڈ سے اتری اور اس کا حلیہ دیکھ کر سب کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ وہ جو کب سے بڑے سے دوپٹے میں چپ کر بیٹھی تھی، اب جو اتری تھی سب کو ساکت کر گئی تھی۔ گولڈن لہنگے کی چولی پر بلیک پینٹ پہنے، بالوں کی پونی ٹیل بنائے وہ ان کے سامنے کھڑی تھی۔ تمہارا لہنگا کہاں گیا؟ نور العین نے ہوش میں آتے ہی پوچھا اور وہ جو سب کو پریشان دیکھ رہی تھی نور العین کی جانب مڑی۔ یار وہ بہت بڑا تھا اور بار بار گر رہا تھا تو اپن نے سوچا رخصتی کے وقت پہنے گی، ابھی اسی سے کام چلا لیتی ہے۔ اس کی بات مکمل کرنے کے بعد پھر سے لڑکیاں ہنس ہنس کر دوہری ہو گئیں اور عورتوں نے شرم سے منہ پر دوپٹہ رکھا۔ آسیہ بیگم نے حقارت سے نظریں پھیری۔ کیا ہوا ہے نور؟ سب ہنس کیوں رہی ہیں؟ حور العین نے مسکراتے ہوئے پوچھا تو نور نے ہنستے ہوئے اس کے کان میں مسکان کا حلیہ بیان کیا تو حور العین کا بھی کہا لگا، ناٹ فیئر حور، تم بھی؟ مسکان نے منہ بنایا۔ سوری، وہ بمشکل کہتی ہوئی منہ پر ہاتھ رکھ گئی۔ چھوڑو یار، چلتا ہے۔ بتاؤ ساسو ماں کون سی والی ہے، میرے کو ملنا ہے۔ وہ ناک سے مکھی اڑاتی ہوئی بولی تو ایک لڑکی نے چہرے پر نفرت، غصے، ضبط، ناپسندیدگی کے تاثرات سجائے بیٹھی آسیہ بیگم کی جانب اشارہ کیا۔ مسکان کی آنکھیں چمکیں۔ اوہ یار، یہ تو بالکل پٹاخہ ہے۔ وہ سیٹی بجاتے تعریفی انداز میں بولی کہ آسیہ بیگم سٹپٹا گئی۔ یہ کیا حرکت ہے، اپنا بچپنا بند کرو۔ آسیہ بیگم اس کی سیٹی پر غصے سے دھاڑی کہ ہر طرف خاموشی چھا گئی۔ مسکان نے ابرو اچکا کر انہیں دیکھا۔
मुस्कान ने मुंह खोला ही था कि बेड के नीचे से नसवानी चीख पर सब हड़बड़ा गए। कौन है? वो सब खौफजदा हुई क्योंकि आवाज लड़की की थी। मुस्कान ने कोफ्त से बेड के नीचे देखा जहां अब डरी सहमी पॉलर वाली लड़की खिसक कर बाहर निकल रही थी। ये कौन है? आसिया बेगम के साथ बाकियों की आवाज भी हैरत से डूबी हुई गूंजी। ये, मुस्कान ने उसकी तरफ देखा जो रोती हुई उस गुंडी दुल्हन को देख रही थी। ये पॉलर वाली है। डर गई थी अपुन से और बेहोश हो गई तो अपुन ने तुम लोगों का ख्याल करते उसे बेड के नीचे सुला दिया ताकि कोई बदमज़गी ना हो। वो मुस्कुरा कर तफसील बताने लगी। आसिया, हम बाहर बैठते हैं। नवीदा बेगम उठकर खड़ी हुई और बगैर मुस्कान को देखे आहिस्ता से रूम में से खिसक कर निकली। उनके पीछे बाकी भी निकली तो पॉलर वाली अपना बैग उठाती मुंह साफ करती भागी। क्या हुआ? ये सब जा क्यों नहीं है? वो परेशान से बोली। आसिया बेगम ने उसे देखा और खड़ी हुई। जाकर खुद पर गौर करो। तुम लड़की कहने के लायक नहीं हो, कहाँ की बहू बनाना। वो नफरत से कहती हुई मुंह फेर कर चली गई, मुस्कान को सकते में छोड़कर। इस बुढ़िया का मतलब क्या था? वो पीछे गुस्से से धाड़ी कि नूर पल को सहम गई। मीसनी, दिल पे मत ले, ताई अम्मी बुरा मान गई हैं थोड़ा सा और शायद नाराज भी। हुरुल ऐन चल कर उसके पास आई और बेड पर बैठती हुई बोली, तू फिक्र मत कर, मैं उससे फुर्सत में पूछूंगी इस बात का मतलब। मुस्कान उसका सर सीने से लगाकर प्यार से बोली तो हूर हंस पड़ी और नूर मोहब्बत से देखने लगी। आजा छोटा पीस, तू भी आजा। उसने नूर को भी बुलाया और वो मुस्कुराती उसके पास आ गई। तीनों गले लग गईं। चलो जाओ, अब लहंगा पहन कर आओ, फिर मैं तुम्हें थोड़ा सा मेकअप भी कर देती हूँ, नूर ने उसे उठाते हुए कहा तो वो मुंह बनाती चली गई। मैम प्लीज, बहुत लेट हो गई हूँ, किसी को कहिए ना कि घर ड्रॉप कर दें, अभी मैं किसके साथ जाऊंगी। पॉलर वाली लड़की अपना बैग लेकर आसिया बेगम के पास आई और बोली। आसिया बेगम ने उसे देखा। अच्छा 2 मिनट, मैं अपने बेटे को कहती हूँ, वो तुम्हें घर ड्रॉप कर देगा। वो उसके सर पर हाथ रखती दाऊद को बुलाने चली गई। दाऊद, यहाँ आओ। ड्राइंग रूम में बैठे बातें करते सबके बीच दाऊद को बुलाया तो वो अपनी माँ की आवाज़ पर एक्सक्यूज करता उठ आया। जी अम्मी, कोई काम है? जी बेटा, जाओ बहन को घर ड्रॉप कर आओ, लेट हो गई है। आसिया बेगम ने साथ खड़ी लड़की की तरफ इशारा किया तो वो सर हिला गया। आइए सिस्टर। दाद सर हिलाकर आगे बढ़ा और लड़की उसके सिस्टर कहने पर सर हिलाती आसिया बेगम का शुक्रिया अदा करती पीछे गई। भाई, वो दुल्हन कौन थी? गाड़ी में बैठती वो लड़की डरी सहमी सी बोली। दुल्हन? दाद ने सोचा और मुस्कान का ख्याल आते ही मुस्कुराया। भाभी है मेरी। उसने मुस्कुराहट पास की। आपको एक बात बताऊं? उसने डरते कहा। जी जरूर। गाड़ी मेन रोड पर डालते हुए इजाजत दी। वो ना आपकी भाभी के पास पिस्तौल है, उसने मेरे माथे पर रखा था, मुझे मारने की कोशिश की। उसने गहरा सांस भरते बताया। आंखें फिर से याद करते भीग गई थी और दाद को अफसोस होने लगा। नहीं गुड़िया, वो असली पिस्तौल नहीं थी, उसने सिर्फ आपको डराने के लिए ऐसा किया था, वरना वो खुद डरती है। उसने जैसे उसकी हालत के पेश नजर उसे दिलासा दिया और उस लड़की ने पहले हैरत से देखा और फिर उसकी आंखों में यकीनी तासुरात देखकर सुकून का सांस लिया। उसके बताए हुए एड्रेस पर उसे ड्रॉप करते दाद ने वापसी पर मोबाइल निकाला और मुस्कान को कॉल की क्योंकि नूरुल ऐन वहीं मौजूद थी तो उसके काम मुस्कान ही तो आ सकती थी। मुस्कान से बात करने के बाद उसने गाड़ी पार्किंग एरिया में रोकी और खुद बैक साइड की तरफ चला गया और वहां से अपने रूम में दाखिल हुआ। वो छोटी सी बाइट शॉपर में छुआरे लेकर मुस्कान की बताई लोकेशन पर पहुंची, यानी कि सीढ़ियों के दाएं तरफ नीचे बनी ग्लास डोर से अंदर गार्डन में दाखिल हुई तो खूबसूरत लाइट्स, फूलों की महक ने उसका इस्तकबाल किया। खुशबू इस कदर खूबसूरत सहर अंगेज थी कि जैसे महंगा तरीन परफ्यूम स्प्रे कर दिया गया हो। गार्डन और वहां मौजूद महकते लहराते गुलाब चांद की रोशनी में पूल के नीले पानी को देखती वो इस माहौल के सहर में जगड़ती आगे बढ़ी। उसे बैक वक्त अपनी अंधी बहन के नसीब पर दुख और रश्क आया। उसे समझ नहीं आ रहा था कि ये कैसा शख्स था, कैसे एक अंधी लड़की से इस तरह मोहब्बत कर सकता था जो पूरा किसी छोटे बच्चे की तरह मुकाबिल पर इन्हसार होती है। मुकाबिल पर होता है कि वो जिस तरह चाहे उसे मोड़े तोड़े, जहां चाहे फेंक दे और वहां से जब तक सहारा देकर ना उठाए वो पड़ी रहे, डर से कि अगर चली तो गिर गई और चोट लगी तो। इस खौफ से वो हिल कर पानी न पिए,
سو کیسے وہ اس قدر پروکار آدمی، ڈان ہی کہہ لیں، جو اپنے کالے حیوانی کرتوت چھپائے بیٹھا تھا، شاطر انسان، کیسے اس کی بہن کو جھیل رہا تھا؟ کیا اس کی بہن سے اسی لیے شادی کی تھی کہ اس اندھی سے اس کے سیاہ کرتوت چھپے رہیں؟ وہ سوچ کر لب دبا گئی۔ یقیناً یہی حقیقت تھی۔ کتنی اذیتیں سہ کر آئی تھی کہ اس کا انگ انگ زخمی تھا، کہ اس کا جسم پر صرف ہڈیاں بچی تھیں، اور اس ظلم سے نکل کر پھر ذرا سی سانس لینے کے بعد ایک اور جال میں وہ پھنس گئی تھی، مکڑی کا شکار بن کر اس کے جال میں پھنسی ہوئی تھی، اور وہ وحشتوں کی ماری کو محبت کی لالچ میں پہلے جو اندھی تھی اسے اور اندھا کیے بیٹھا تھا۔ کاش میں تمہارا حیوانی چہرہ دنیا کے سامنے لا سکتی تو اس ملک کے وفادار سپاہی تمہارا وہ حال کرتے کہ تم ساری زندگی یاد رکھتے۔ آہ کاش! وہ صرف ایک آہ بھر کر رہ گئی اور ایک نظر چھوارے پر ڈال کر آگے بڑھی اور اندر داخل ہوئی۔ یہاں تو کوئی نہیں ہے، شاید مجھے دائیں طرف کہا ہوگا اور میں بائیں آ گئی۔ وہ سر پر ہاتھ مارتی پورے گارڈن پر نظریں گھمانے لگی۔ ویسے تو یہ ظلم ہے، میں نے آج تک چھوارے نہیں کھائے، کیا ہم انسان نہیں؟ وہ منہ بنا کر کہتی پول کے پاس آئی اور ایک چھوارا نکال کر اسے دیکھنے لگی۔ آج اس کمینے نے میری ذرا سی تعریف نہیں کی۔ چھوارا منہ میں رکھتے اسے یاد آیا کہ صرف ٹھرکی نظروں سے دیکھنے کے علاوہ اس نے یہ بھی نہیں کہا تھا کہ نور تم بہت خوبصورت لگ رہی ہو، یا نور تم ان کپڑوں میں اچھی لگتی ہو، پہنا کرو۔ مطلب حد ہے یہاں۔ وہ چک چک چھوارے پر دانت کاٹتی خود سے ہی مخاطب تھی، جس پر گلاس ڈور دھکیل کر اندر آتا آہستہ سے آلف اس کے پیچھے آیا اور اس کی باتیں سن کر ابرو اچکائی۔ مطلب بندہ تعریف کرے تو ٹھگی، نہ کرے تو حد ہے۔ واہ جی، اس بونی کا انصاف! وہ دل میں سوچتا اپنی قسمت پر دانت گاڑ چکا تھا۔ ایک اور چھوارا کھانے میں بھی کوئی گناہ نہیں، آفٹر آل میں نے ساری زندگی نہیں کھائے، اور دنیا تو مٹھیاں بھر بھر کے کھاتی ہے۔ وہ دوسرا منہ میں ڈالتی خود کو مطمئن کرنے لگی۔ نور امانت ہے۔ اس کے اندر سے آواز آئی، پر اس کے چک چک کرتے دانت ساکت ہو گئے۔ ارے ہاں، اللہ جی، یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں۔ چلو ایک کھایا، دوسرا کھایا، پر تیسرا نہیں کھاؤں گی۔ وہ اوپر آسمان کو دیکھتی بولی اور آلف دلچسپی سے اسے دیکھنے لگا۔ اب جب منہ خالی ہوا تھا، ٹیسٹ زبان پر چڑھ گیا تھا، دل کہنے لگا کچھ کچھ ہوتا ہے، اور وہ معصوم شکل بنا کر چھوارے کو دیکھتی رہی۔ اگر میں نے تیسرا کھایا یا چوتھا کھایا تو آپ کو ضرور دکھا کر۔ مما کہتی تھی میں بہت معصوم ہوں، یہ تو آپ بھی جانتے ہیں نا۔ کھاؤں گی، چوری نہیں کروں گی، گناہ ملتا ہے، اور اس میں میری کوئی غلطی نہیں۔ اللہ جی، آپ دیکھ رہے ہیں نا، آس پاس آپ کو کوئی دکھ نہیں رہا نا، تو اب میں کیا کروں؟ اگر یہ خراب ہو گئے رکھے رکھے، اگر ان میں اسمیل ہو گئی تو یہ تو پیسوں کا ویسٹ ہوا نا، اور آپ کو برا بھی لگے گا۔ اور یہ نور العین کیسے دیکھ سکتی ہے کہ اس کے اللہ جی کو کچھ برا لگے؟ آپ فکر نہ کریں، میں انہیں خراب ہونے ہی نہیں دوں گی، نہ ہی پیسوں کو ویسٹ ہونے دوں گی۔ اس نے کہنے کے ساتھ ہی ایک دم دو چھوارے ساتھ ہی اٹھا کر منہ میں ڈال لیے اور اس کا چھوٹا سا منہ فل ہو گیا۔ اتنا ثواب کما لیا ہے، یہ بھی دیکھ لیتی کہ یہ پیسوں کا ویسٹ نہیں ہے، میری امانت میں تمہاری خیانت ہے بیوٹی۔ آلف نے جھک کر سپاٹ آواز میں کہا کہ نور کا سانس اٹک گیا اس کے سینے میں۔ پیچھے سے گمبھیر سرگوشی نما آواز پر اس نے ایک دم آنکھیں پھیلا کر پول کے پانی پر غور کیا تو اس کے پیچھے سے وہ حلیہ نمودار ہوا جسے صرف سوچ کر ہی اس کی جان جاتی تھی، اور اب اسے یوں اپنے پیچھے تنہائی میں اپنے اتنے قریب دیکھ کر اس کا فل منہ کپ کپانے لگا، کچھ کہنے چیخنے کے لیے۔ اس کی ٹانگیں اسے اپنے پیچھے پا کر شل ہو گئیں اور بدن پر جیسے خوف کی چونٹیاں رینگنے لگیں۔ داد! دل نے جیسے صدا لگائی اور آنکھوں سے آنسو نکل کر پول کے پانی میں گرا۔ اگر تم نے ایسے ہی اپنے آنسو پول کے پانی میں گرائے تو میں کیسے یہ سارا پانی پی سکوں گا لٹل گرل؟ اس کے نازک سے سرخ کان پر اپنے لب رکھتے سرگوشی کی کہ ہوا کا جھونکا جیسے اٹھا اور نور العین کو ہمت دے گیا۔ وہ مڑی اور ایک دم شاپر کو مٹھی میں جکڑ کر چھوارے اس کے منہ پر مارتی اسے پیچھے دھکیلتی وہاں سے بھاگی۔ آہ! باقی کی آواز اس کے حلق میں ہی دب گئی جب برقی سی تیزی سے آلف نے اس کے منہ پر پیچھے سے ہاتھ رکھا اور اسے کھینچ کر دیوار سے لگاتے اپنا بھاری ہاتھ اس کے لبوں پر دبا کر اس پر سایہ بن گیا۔ وہ روتی ہوئی آنکھیں میچ کر کھڑی ہو گئی۔ آنکھیں کھولو!
सर्द सपाट लहजा उसके करीब से कानों में टकराया। वो नफी कर गई और उसके हाथों को अपने चेहरे से हटाने लगी। उसे मालूम था अगर उसे देख लिया तो रही सही हिम्मत भी जवाब दे जाएगी और वो जरूर बेहोश हो जाएगी। फिर तो लाजमी था कि उसकी जान ले लेता वो। बंद आंखों के पीछे से शॉपिंग मॉल का वो दिल दहला देने वाला मंजर घूमा जिसमें एक इंसान दूसरे इंसान की जान ले रहा था, वो भी इस बेदर्दी से कि नूर का अंग अंग कांप गया। वो कितनी देर तक सुनसी रह गई। आलिफ बड़ी फुर्सत से उसके नकूश को पढ़ने लगा और वो वहशत से जर्द होती, थर थर कांपती उसके हसार में खड़ी थी। अगर आवाज निकाली तो अच्छा नहीं होगा। उसके मुंह से हाथ हटाकर दूसरा हाथ उसकी बाईं तरफ दीवार पर रखा। मुझे जाने दो, मैंने किसी को नहीं बताया, मेरे शौहर इंतजार कर रहे होंगे। वो रोती हुई जरा सी आंखें खोलती उसे अपने इतने करीब देखकर इल्तिजा करने लगी। क्या किसको नहीं बताया? उसने अबरू सुकेड़ कर तुंद लहजे में पूछा और आगे को झूलती उसकी लट को उंगली में लपेट लिया। वो सांस रोक गई। उसकी उंगलियां जो कि छुआरे के शॉपर को थामे हुए कांप रही थीं, और अब जब उसने उसकी लट को अपनी मजबूत उंगली पर लपेट लिया तो वो सुनसी रह गई। बताओ। उसके लहजे में गुस्सा था कि उसके लरसते लब भींच गए। तुम खूनी हो। मैंने तुम्हें मॉल में कत्ल करते देखा था। वो अटक अटक कर रोते हुए बताने लगी। ओह, तुम्हें याद है लिटिल गर्ल? वेरी इंटरेस्टिंग। वो सताइश से बोला। नूर ने अस्पात में सर हिलाया। एक तरह से उसे धमकाना था। ऐसे मारा था। उसने नाखून से ब्लेड निकालकर उसकी शहरक पर रखा और नूर की आंखें फैल गईं। हालत ऐसी थी कि काटो तो बदन में लहू नहीं। अगर तुम बेहोश हुई या तुमने इन छुआरों को नीचे गिराया तो यही ब्लेड तुम्हारे बुज़दिल मनकूह के रग पर रखूंगा और जरा सी हाथ को तकलीफ दूंगा तो तुम्हें मालूम है ना लिटिल गर्ल क्या होगा? उसने नूरुल ऐन के सामने अपना नाखून किया और उभरे ब्लेड को अंगूठे से दबाया तो नाखून के अंदर चला गया और नूरुल ऐन ये मंजर देखती चीख उठी कि उसके तासुरात देखते आलिफ ने एकदम उसके मुंह पर हाथ रखा। डरो मत, यहाँ इस ब्लेड का घर है। अपनी उंगलियों से उसकी फूली मुलायम गाल को सहलाते हुए वो बोला तो रोती हुई वो उसके हाथ को झटकने लगी। मुझसे शादी करोगी ब्यूटी? उसे आंखें नीचे देखकर उसके चेहरे के करीब होते पूछा। नूर को लगा उसने उसके कानों में सीसा उंडेल दिया हो और फिर अपने दिल में दांत को बुलाती वो फूट फूट कर रोने लगी। मैं अपने शौहर से प्यार करती हूँ। वो बहुत अच्छा है। तुम सब बहुत बुरे हो। अगर उसकी बुज़दिली ऐसी है तो तुम लोगों की बहादुरी ये है तो फिर मुझे मेरा दाद ही पसंद है। वो सादा है, मुझसे प्यार करता है और मैं भी करती हूँ। और देखना अल्लाह तुम लोगों के बुरे कारनामों की सजा देगा। वो हिम्मत करती अपने चेहरे पर उसकी सांसें महसूस करती उसे बताने लगी कि वो कितना प्यार करती है अपने शौहर से और उससे वो कितनी नफरत करती है। वो मबहूत सा सुनता रहा और उसके अंदर दांत का दिल कर रहा था भंगड़े डाले। ये तो मीसनी से 4 हाथ आगे थी, मतलब दूसरे के सामने इजहार मोहब्बत और शौहर के सामने जूती। बाहरे तेरा इंसाफ। मैं तुम्हारे मनकूह को खत्म कर दूं तो? उसने हाथ उसकी गर्दन के पीछे से डाला और चेहरा ऊंचा करते उस पर झुक आया कि वो दहशत ज़दा सी उसे देखने लगी। तो मैं तुम लोगों को पुलिस के हवाले कर दूंगी, फिर चाहे तुम मेरी जान लो या किसी की भी। वो बिलबिला कर गुर्राई। आप? उसने सर्जनिश करते उसके चेहरे को खींच कर करीब किया कि उसकी छोटी मोम सी नाक अपनी नाक से मिलते ही उस पर अपनी नाक रगड़ी। वो चीख मारने लगी कि उसका अंगूठा उसके लबों पर आ गया और उसकी चीख को अंदर ही दबा गया। उसके चुप होने पर आलिफ मुस्कुराया। उसका साथ उसकी ग्रे सुर्ख आंखें भी देने लगी। ये तुम हो लिटिल गर्ल जो मेरे सामने धमकी दे रही हो, वरना इस जगह कोई दूसरा या दूसरी होती तो अब तक आउट ऑफ द वर्ल्ड होती। उसने लबों से अंगूठा हटाकर उसकी शहरक पर रखा और उसके रग को सहलाने लगा कि नूर सिसकती नामहरम के लम्स पर पड़ा उठी। उसका सर्द ठिठरा देने वाला लम्स उसके रोंगटे खड़े कर रहा था। मुझे जाने दो वरना अच्छा नहीं होगा। चली जाना।
وہ سرگوشی میں بولا اور اس کے ہاتھ میں موجود شاپر سے ایک چھوارا نکالا اور اس کے منہ کے قریب کیا۔ چلو رونا بند کرو اور اچھی بچی کی طرح کوئی وش مانگو اور اسے کھاؤ۔ اس نے حکم دیا۔ وہ آنکھیں پھیلائے کبھی چھوارے کو دیکھتی، کبھی خوف سے اسے۔ تم آپ کو شرم نہیں آتی؟ میں شادی شدہ ہوں، میرے دو بچے ہیں، پھر آپ میرے ساتھ ایسا کر رہے ہیں؟ وہ کہتی لب بھینچ گئی۔ میرے خیال میں تمہارے نکاح کو ابھی آدھا ماہ ہوا ہے اور اتنی جلدی 2 بچے؟ اس پروسیس کو تو 2 سال لگنے چاہیے تھے۔ خیر، سائنس نے ترقی کر لی ہے، تمہارا قصور نہیں۔ اس کی بات تھی یا شرم سے مرنے کا مقام؟ نور العین اپنی ہی بات پر شرم سے پانی پانی ہوتی نظریں جھکا گئی۔ جس دن تم نے مجھے قتل کرتے دیکھا تھا اس دن سے میری یہ آنکھیں تم پر ہی ہوتی ہیں لٹل گرل۔ وہ جیسے اپنے سائے سے آگاہ کرنے لگا، اور وہ جو کچھ دیر پہلے کی بات پر شرمندہ تھی اب پھر سے خوف کے حصار میں آ گئی۔ وہ ایک ہاتھ اس کی گردن میں ڈالے، دوسرے سے چھوارا اس کے لبوں پر رکھا اور سپاٹ چہرے سے اسے کھانے کا حکم دیا۔ میں وش کرتی ہوں تمہارا اور تمہارے بیسٹ کا مکروہ چہرہ سب کے سامنے آ جائے اور تم لوگوں کو ایسی سزا ملے جیسی تم لوگ دوسرے معصوم لوگوں کو دیتے ہو۔ اس نے روتے ہوئے وش مانگی اور اس چھوارے پر اپنے دانت گاڑ دیے کہ عالف نے اسے پکڑے رکھا، اور نور اس پر دانت گاڑے اپنے لبوں سے مس ہوتی اس کی انگلیوں پر کپکپا اٹھی۔ اب تو کھانی تھی اسے کیسے بھی کر کے، اور یہی اس کی غلطی تھی۔ میں وش کرتا ہوں کہ اب جو آنے والا لمحہ ہے وہ ہماری زندگی کا ہر لمحہ بنے۔ اس نے کہنے کے ساتھ ہی دوسرا ہاتھ چھوارے سے نکال کر اس کی گردن میں ڈالا اور دونوں ہاتھوں سے اس کی گردن کو اوپر کرتے اس کی دانتوں میں دبے آدھے چھوارے پر اپنے دانت رکھ دیے۔ داد! وہ تڑپ اٹھی اور جیسے مجرم سے بن گئی۔ وہ پڑپڑاتی اس کے سینے پر مکے مارنے لگی۔ اس نے اس کے دونوں ہاتھوں کو دیوار سے لگا دیا اور تب تک پیچھے نہ ہٹا جب تک چھوارے کو 2 ٹکڑوں میں تقسیم نہ کر دیا، ایک اس کی وش کے لیے، دوسرا اپنی وش کے لیے۔ پھیلی آنکھوں سے مسلسل آنسو بہاتی دل میں چیخ چیخ کر داد حور کو بلا رہی تھی۔ نور العین! حور العین کی آواز پر بدک کر عالف نے اسے فوراً سے چھوڑا۔ اس کے چھوڑنے پر اللہ کا شکر ادا کرنے کے ساتھ ساتھ وہ حور کا شکر ادا کرتی، روتی ہوئی کانپتی نیچے بیٹھتی چلی گئی اور وہ اپنی بے خودی پر نادم سا ہو گیا۔ نور، تم یہاں آئی ہو نا؟ میسنین نے بتایا ہے مجھے۔ وہ گلاس ڈور پر ہاتھ رکھتی دیوار کا سہارا لے کر اندر چلتی آئی۔ وہ اس کے سامنے بیٹھا اور اس کی سسکیوں پر لب بھینچ کر نیچے بکھرے چھوارے اٹھا کر شاپر میں ڈالتا آہستہ سے اٹھا اور حور سے فاصلے پر ہوتے وہاں سے نکل گیا۔ نور، یہ تم ہو؟ تم رو رہی ہو؟ وہ سسکیاں سنتی گھبرائی سی بولی۔ عالف کے جانے پر نور نے آنکھیں صاف کرتے سر اٹھایا اور اپنی بہن کو پا کر ایک دم کھڑی ہوتی اس کے گلے لگ گئی۔ نور! اس کے ہچکولے کھاتے وجود کے گرد حور نے باہیں پھیلائیں اور وحشت زدہ سی پکارنے لگی۔ حور، میں یہاں اب کبھی نہیں آؤں گی۔ وہ بمشکل حور کے سہارے کھڑی تھی جو پہلے ہی اس کی بھاری بھیگی آواز پر گھبرا گئی تھی۔ نور، کیا ہوا میری جان؟ کسی نے کچھ کہا ہے؟ ڈر گئی ہو؟ وہ ایک ہاتھ سے نور کی پیٹھ سہلاتی دوسرے سے اس کا چہرہ صاف کرنے لگی، اور یہ محسوس کر کے اس کا سارا چہرہ بھیگا ہے آنسوؤں سے، اس کا سانس بیچ میں ہی اٹک گیا۔ اس نے اپنے لب رگڑے جس پر اس درندے کا لمس محسوس ہو رہا تھا۔ میں بس نہیں آؤں گی یہاں، اور تمہیں میری قسم ہے مجھ سے کچھ بھی پوچھا تو۔ وہ حور کے سینے پر سر ٹکائے سسک اٹھی۔ بس بس بتاؤ نہیں، صرف چپ کر جاؤ ورنہ نور میرا دل پھٹ جائے گا۔ حور اسے روتا سن کر خود بھی رو پڑی اور اس کے ماتھے پر لب رکھ کر اسے چپ کروانے لگی۔ تم دونوں یہاں ہو؟ نیچے رخصتی کا وقت ہو گیا ہے۔ داد کی آواز پر نور ایک دم ہوش میں آتی دوپٹے سے اپنا چہرہ صاف کرنے لگی۔ ہم بس آ رہے ہیں، حور بمشکل مسکراتی بولی۔ حور، تمہیں نیچے عالم ڈھونڈ رہے ہیں۔ وہ چینج کر کے بھاگ کر آیا تھا اسے دیکھنے۔ اس کا ارادہ اسے اس حد تک ڈرانے کا نہیں تھا، نہ ہی چھوارے کھلانے کا، پر اس میسنی عورت نے اس کے ساتھ چھوارے بھیج دیے تھے، ورنہ وہ تو بس اس پر ذرا سا روپ ڈالنا چاہتا تھا کہ غلطی سے بھی وہ اپنے منہ سے مول والے واقعے کا ذکر برہان سے نہ کرے جو اب گھر میں شفٹ ہو رہا تھا۔ اور یہ قریب جانا، اسے چھونا، یہ تو سراسر اس داد کمینے کا دل تھا جس نے اکسایا تھا۔
और उस पर छाया उसकी कयामत बर्पा करते सरापे का नशा जिसने कुछ भी समझने का मौका ही ना दिया। और अब जब वो उसके इस कदर करीब गया था, अब उसे नदामत हो रही थी खुद पर कि क्या जरूरत थी उसे छूने की। अब तो वो पता नहीं क्या क्या सोचने लग जाए, ऐसा ना हो कि उसके लिए ही मुश्किलें खड़ी कर दे। इस सब से अलग अगर आलिम को मालूम पड़ गया कि उसने उसकी साली को इस कदर रुलाया, उसकी बीवी को हर्ट किया, तो यकीनन उसकी खैर नहीं। और अब तो उसे हुरुल ऐन से भी खतरा महसूस हो रहा था कि वो इस बात का जिक्र आलिम से न कर दे। उसकी नजरों में औरतों का रुतबा बहुत मोतबर था कि उनकी आंखों में मर्दानगी के जाम में आंसू लाने वाले को वो मर्द तो नहीं कहेगा, बल्कि उसे मालूम था कि ऐसा कोई शख्स उसके आसपास है तो वो मिनट न लगाए उसे मसलने में। पर आलिफ ने तो मर्दानगी के जाम में ऐसा कुछ नहीं किया था, वो तो उसके हुस्न का जादू यूं चला कि वो बेखुद सा हो गया और अपनी इस बेखुदी में उसे रुला दिया। अच्छा हुआ दाद तुम आ गए हो, देखो नूर रो रही है यहाँ अकेली, मुझे कसम दे दी है और नहीं बता रही, तुम पूछो क्यों रो रही है। हूर ने अपनी समातों पर दाद की जानिब रुख करते उसे कहा तो वो सर हिला गया। अच्छा तुम जाओ, मैं पूछता हूँ। उसने उसके सर पर हाथ रखा। हूर नफी में सर हिला गई। नहीं, तुम इससे पहले पूछ कर मुझे बताओ कि परेशानी वाली बात नहीं है, फिर मैं जाऊंगी, वरना आलिम को भी यहीं बुलाकर लेकर आऊंगी। वो गुस्से और जिद से बोली। हूर, मैं ठीक हूँ, क्यों जिद कर रही हो। इस बार नूरुल ऐन की भारी गुस्से भरी आवाज पर वो चुप हो गई। नूर, मैं तो, तुम जाओ हूर, सईद तुम्हें बुला रहे हैं। वो लफज सईद चबा कर बोली, जिसकी उसकी बहन ने आलिम आलिम कह कह कर रट लगाई हुई थी। हूर शर्मिंदा होती उसके गुस्सा करने पर सर हिलाती वापस दीवार का सहारा लेकर वहां से जाने लगी और नूर उसकी पुश्त देखती सॉरी लफज दिल में कहती सर झुका गई। नूर, नाम मत लो मेरा, समझे। उसके कुछ भी कहने से पहले वो गुर्राई। उसे रह रह कर उस पर तैश आ रहा था कि कहाँ मर गया था, इतनी पुकारें दी थी फिर भी नहीं आया, और अब जब वो चला गया है उसे डरा सहमा कर तो अब ये टपक पड़ा है। वो उस पर खूनख्वार नजरें डालती जाने लगी कि दाद ने उसकी कलाई पकड़ ली और झटके से अपनी तरफ खींचकर अपने हसार में लिया। क्या हुआ है मेरी बोनी। उसकी दोनों आंखों पर लब रखते मोहब्बत फिक्रमंदी से पूछा कि उसके आंसू फिर बह निकले। कहाँ थे कमीने बुज़दिल इंसान। वो फिर आया था, मुझे डराया और जबरदस्ती छुआरे खिलाए, फिर हुरुल ऐन के आ जाने पर वो दफा हो गया। वो उसके सीने पर मुक्कों की बारिश करते रोती हुई बोल रही थी। कौन। उसने गुस्से से पूछा और ठिठकने की एक्टिंग की। वही, वो दरिंदा, वो गुंडा। वो उसके सीने पर सर टिका गई और दांत ने उसके गिर्द मजबूत हंसा डाला। आओ। वो गुस्से से उसे लेकर जाने लगा और जिंदगी में पहली बार नूर उसके इस कदर खतरनाक और सर तासुर देख कर घबरा गई। नहीं। वो उसके कदम जकड़ गई खुद वहीं जमकर। उसे डर था कि कोई तमाशा न लगे और वो गुंडा दांत को नुकसान न पहुंचा दे। क्यों। वो गुस्से से बोला। क्योंकि मेरे दामन पर दाग लग जाएगा, मेरा तमाशा बनेगा। वो चटक कर मजबूत लहजे में बोलती अपनी कपकपाहट छुपा गई। नूर, तुम बीवी। उसने कुछ कहने के लिए मुंह खोला कि नूर ने सिसकते उसके लबों पर हाथ रख दिया और दांत ने उसकी आंखों में देखते उसे खुद में भींच लिया। इतना बुज़दिल नहीं तुम्हारा दाद नूर। उसने शिकवा किया उसकी सोच पर। वो दाद जैसा शरीफ भी तो नहीं। उसकी बात पर वो निहाल होता उसकी पेशानी पर लब रख गया और अपनी शर्ट पर आंसुओं की गिलाहट महसूस करते बोला, अब मजीद मत रो, तुम्हारा सुरमा फैल गया है। छी। जेब से रुमाल निकालते उसकी आंखें साफ की तो वो उसकी शरारत पर उसके सीने पर जोर से मुक्का मारने लगी। वो कराह उठा और उसकी कमर के गिर्द दोनों बाजू डालकर हसार तंग किया तो वो कराह उठी। ये खेल घर जाकर खेलना बच्चों, अभी चलो रुखसती हो रही है। आरिफ की आवाज दाद के पीछे से गूंजी कि नूर सुनते ही बिदक कर पीछे हुई और आरिफ पर चोट सी नजरें डालकर वो वहां से भागी। उसे कैसे भी करके यहाँ से जल्दी निकलना था और कभी नहीं आना था, क्योंकि उसकी बहन तो खुश थी। अब वो क्यों अपनी बदनामी करवाए उस गुंडे से। दाद तैश से उसकी जानिब मुड़ा। क्या तुम दोनों बहन भाइयों का सिर्फ यही काम है, कबाब में हड्डी बनना। अपनी बिफरी हालत पर उसे ढीठों की तरह हंसते देखकर उसका खून खौल उठा। जी अल्हम्दुलिल्लाह। वहां रूम्स के दरवाजों पर नॉक करके लोगों को गुनाह से बचाते हैं और यहाँ तुम्हें रुखसती से पहले की कमीनगी से बचा रहा हूँ। उसने शर्ट के कॉलर को जरा सा झटका दिया और दाद लब भींचता उसे उसी के कॉलर से पकड़कर
پول کی طرف گھسیٹ کر لے جاتے اچانک ہی اس کے سنبھلنے سے پہلے ہی دھکا دیا تو وہ کہکہا لگاتا دم سے پانی میں گرا۔ عارف کا دلکش کہکہا دانت کے تن بدن میں آگ لگا گیا۔ اللہ کرے تمہیں تو ایسی ملے کہ تمہیں آس پاس بھٹکنے نہ دے۔ وہ گراتا وہاں سے جانے لگا کہ پیچھے عارف کے شاندار سے کہکہے کے ساتھ آمین کا لفظ گونجا۔ آمین آمین، صرف ملے ہم خود اسے بھٹکا دیں گے، معنی خیزی سے کہتے اپنے بالوں پر ہاتھ پھیرا اور انہیں پیچھے کیا۔ داد اس پر لعنت بھیجتا وہاں سے چلا گیا اور عارف ایک ڈبکی لگا کر جلدی سے باہر نکلا۔ یہ آواز کیوں نہیں کر رہی عالم؟ وہ مسلسل پاؤں میں پہنی پازیب کی خاموشی سے اکتا کر پاؤں کو حرکت دیتی پاس کھڑے سعید عالم کے بازو کو جھنجھوڑتی پوچھنے لگی، کیونکہ میں نہیں چاہتا۔ ایک ہاتھ پینٹ کی جیب میں، دوسرا اس کی نازک کمر میں ڈالتے پر اصرار سا مسکرایا اور اس کی سیاہ آنکھوں کے الجھے تاثرات دیکھے۔ سامنے صوفے پر بیٹھی نور مٹھیاں بھینچے اپنی بہن کے ساتھ کھڑے اس حیوان کو دیکھ رہی تھی۔ بورے بال چوڑی پیشانی پر بکھرے ہوئے تھے، بری آنکھیں مبہم سا مسکرا رہی تھیں اس کی بہن کی معصوم الجھن پر۔ بری آنکھ کے نیچے سے اٹھتا کٹ اس کے سائیڈ فیس کو بیسٹ کا روپ دیتا تھا، تو دوسری طرف کا سائیڈ فیس ایک نارمل انسان کی گواہی۔ وہ کس روپ پر یقین کرے، دائیں والے یا بائیں والے؟ ایسے جسے دنیا جانتی تھی بیسٹ ہی اس کا وجود ہے، اور وہ بھی جانتی تھی بیسٹ کوئی اور نہیں، حقیقت میں یہی ہے اس کی بہن کے ساتھ مسکراتا کھڑا وہ وجود۔ وہ صرف ایک حیوان نہیں، اس نے اپنے ساتھ کئی حیوان پال رکھے تھے۔ ایک گنڈا، گینگسٹر، درندے سب اس کے پاس موجود تھے، اور ساتھ اس کی بہن بھی۔ نور کو رہ رہ کر اس گنڈے عالف پر غصہ آ رہا تھا، اس کا بس نہیں چل رہا تھا سعید کی آگ میں اس گنڈے کو پھینک کر جلا ڈالے۔ اسے شدید نفرت اور غصہ اس انسان پہ بھی آ رہا تھا جس نے ایسے درندے پال رکھے تھے جو انسانیت اور احساس سے ناواقف تھے۔ اس کا دل کر رہا تھا اس کے پاس ایسا ثبوت آئے اور وہ اسے اس کی بہن کی زندگی کا خوف نہ ہو تو جلدی سے جا کر وہ سب ثبوت برہان کو تھما دے اور ان درندوں کا کھیل ختم کر دے۔ ابھی بھی اس کی آنکھیں شدید نفرت زہر لیے سعید عالم پر ٹکی تھیں، اور اس کی شخصیت سے وہ اندازہ نہیں لگا پا رہی تھی کہ وہ کہیں کا بادشاہ ہے یا انسان ذات کے لیے ایک برا سایہ اور حیوان۔ ابھی رخصتی میں وقت تھا، دلہن نے روم سے سب کو نکال کر دروازہ بند کر دیا تھا جس پر آسیہ بیگم غصے سے بھری بیٹھی تھی۔ برہان، داد، عارف اور ارمان سے باتیں کر رہا تھا۔ کمال صاحب غصے سے صوفے پر بیٹھے پہلو پہ پہلو بدل رہے تھے عالم کو سامنے دیکھ کر۔ اس کی حقیقت سے وہ واقف تو ہو گئے تھے جب حور العین کا نکاح ہوا تھا۔ اتنے خطرناک انسان کے ساتھ رہنے والی لڑکی کوئی معمولی تو نہ ہوگی، پھر کیوں ان کے بیٹے کی عقل بلاسٹ ہو گئی تھی؟ مجھے ایک کوشش کرنی چاہیے، کیا پتہ حور العین سے کوئی ثبوت ملے اور میں اس برائی کو ختم کر سکوں۔ نور العین نے لب دبا کر سوچا، اس کی نظریں سامنے ہی جا رہی تھیں وقتاً فوقتاً۔ آپ کیوں نہیں چاہتے عالم؟ وہ اپنی انگلیاں آپس میں پھنسا کر آنکھیں یہاں وہاں پھیرتی بولی۔ عالم نام پر جس قدر اس کی جھجک ہوتی تھی اتنی ہی محبت سے سعید نے اس کی طرف دیکھا تھا۔ کیا تم چاہتی ہو عین کہ ہم اس محفل کو چھوڑ کر روم میں چلیں؟ باری گمبھیر لہجے میں وہ پوچھنے لگا۔ اس کے معنی خیز سوال پر حور کی پھولی رخسار سرخ انار سی ہوتی پلکیں لرز گئیں۔ بے ساختہ ہی اس نے اپنی انگلیاں آپس میں بری طرح الجھائیں کہ سعید کی آنکھوں میں ناگواری پھیل گئی۔ ڈونٹ ڈو دس، سامنے دیکھتے اس نے کہا، پر وہ سمجھے تب نہ۔ ذرا سی پلکیں اٹھائیں اور آواز کی طرف سر بلند کرتے دیکھنا چاہا، پر کیا دیکھے؟ پھر سے سر جھکا دیا۔ ڈونٹ ڈو دس میرا بچہ۔ سعید نے جیب سے ہاتھ نکال کر اس کے جارحانہ انداز کو دیکھتے انگلیوں کو ایک دوسرے سے آزاد کروایا۔ عین جھینپ گئی۔ آپ کیا کہہ رہے تھے عالم؟ مجھے تو معلوم ہی نہیں تھا۔ میں جو بولتا ہوں اس سے زیادہ تم میرے لہجے پر غور کیا کرو گی تو سمجھ آ جائے گا۔ حور نے فرما برداری سے سر ہلا دیا۔ مطلب کہ جب آپ کہیں گے ڈونٹ ڈو دس تب میں آپ کے لہجے پر غور کروں، صحیح؟ انٹرسٹنگ۔ وہ ہنسا اس کی عقل پر۔ ہیں یہ کیا ہے، انٹرسٹنگ یا انٹسٹنگ؟ وہ ایک بار پھر الجھ گئی اور انگلیاں مڈوڑنی چاہی کہ سعید نے اس کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں محبت سے پکڑ لیے۔ ویٹ، روم میں چلیں گے پھر بتاؤں گا، ہتھیلی انگوٹھے سے سہلاتے اس نے کہا، پر اس کے بولنے کے انداز اور حرکت پر حور العین سب کا خیال کرتی سرخ چہرے سے مدھم سی سانسیں بھر کر رہ گئی۔ حور،
मुझे तुमसे बात करनी है। कब से ये तमाशा देखती आखिरकार नूरुल ऐन हिम्मत करती दोनों के पास आई तो सईद पर गलती से भी करीब से नजरें डाले सुर्ख खड़ी नूरुल ऐन से बोली। सईद ने इस हद तक अपनी बीवी से रूट लहजे पर बात करती छोटी सी लड़की नूरुल ऐन की तरफ आहिस्ता से नजरें उठाई। नूरुल ऐन के तो जैसे रोंगटे खड़े हो गए। उसने बेसाख्ता ही लबों पर जबान फेरी। उसकी बहन अंधी थी जो इस खतरनाक इंसान के साथ उसके बगल में बगैर किसी खौफ डर के रिलैक्स शर्माई सी खड़ी थी। उसके सिर्फ देखने पर नूरुल ऐन के पसीने छूट गए थे। टांगों की लर्जिश पर उसने अपने सैंडल्स की सतह पर अपनी उंगलियां भींच दी। हूर, तुमने सुना नहीं जो मैंने कहा? मुझे तुमसे इंपॉर्टेंट बात करनी है, आओ मेरे साथ, वो दबे गुस्से से बोली और सईद ने लब भींच कर दांत की तलाश में नजरें दौड़ाई और हूर उसके रूड लहजे पर सर हिलाती आगे कदम बढ़ाने लगी, पर कमर में मौजूद उंगलियों ने उसे ऐसी किसी गुस्ताखी से बाज रखा। हूरुल ऐन ने अफसोस से नूर के लिए नफी में सर हिलाया। जानती थी सईद खामोश भी उसकी वजह से था, वरना वो कंजूसी से लफ्ज अदा करने वाला शख्स किसी की क्या इतनी सुनता। इस वक्त तुम्हारे लिए यहाँ सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट ये शादी और इसकी दुल्हन होनी चाहिए। बाकी के इम्पोर्टेंट फतूर निकाल कर बाहर फेंको लिटिल गर्ल, और जाओ एंजॉय करो, शाबाश। सईद ने उसे देखते सपाट लहजे में कहा, पर नूर को ऐसा लगा जैसे वो मुस्कुराया हो या उसका लहजा मुस्कुराया हो। कोई इतना पुरइसरार कैसे हो सकता है? क्या था वो इंसान? दिल में सोचते उसने नजरें घुमाकर उस पर डाली और पल को झपक कर नीचे कर ली। जानती थी वो यहाँ सबकी मौजूदगी में उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता था, पर फिर भी अनजाने खौफ से दिल की धड़कनें उधम मचाए बैठी थी कि उसे खुद से खौफ होने लगा था। क्या मैं दांत से ज्यादा डरपोक हूँ? सुन हाथों की उंगलियों को हरकत देते उसने मन में खुद से सवाल किया। नहीं, मैं उससे ज्यादा बहादुर हूँ, बहुत, और जानती हूँ ये इंसान मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, सिर्फ बात करने तक। उसने खुद को बावर करवाया और मध्यम मुस्कुराहट लबों पर सजाई। मिस्टर सईद आलिम, आपके चमचे चाहें जितना भी मुझे मेरी बहन से दूर रखने की कोशिश करें, और आप अपना आप चाहे जितना मेरी बहन से छुपा लें, बट यू नो व्हाट मेरे बाबा कहते हैं, जब हम पैदा हुई थी तो वो इंतहाई हसीन थी, पर उसके पास नूर नहीं था और मेरे पास नूर था, तो मैं इतनी हसीन नहीं थी जितनी मेरी बहन है। तब मेरे बाप ने कहा, नूर हूर की परछाई है और जिस स्याह तारीकी में हूर रहती है, नूर उसे खींच कर रोशनी में लाएगी, और जो खुद देखती है वो उसे दिखाएगी। और यह हकीकत भी है, मैंने हर वो चीज़ उसे दिखाई है जो मैंने अपने नूर से देखी है, और अब जो मैं देखती हूँ वो मैं अपनी बहन को ज़रूर दिखाऊंगी। जस्ट वेट एंड वॉच। वो सईद पर खास जोर देती मजबूत लहजे में बोली। हूरुल ऐन मुस्कुराई अपनी बहन की मोहब्बत और बाप की बात याद करने पर। एक बात मैं तुम्हें बताता हूँ, तुम्हारे मिशन में कामयाबी का सबब बनेगा। उसने मुस्कुराते हूर को छोड़कर उसकी तरफ कदम उठाया कि नूर ने आंखें फैलाकर उसे देखा और कदम पीछे लिए। वो मुकाबिल की आंखें और उसके जाहिर से अंदरूनी सोच को पढ़ने समझने का फन रखता था कि वो क्या करने वाला है, कौन सा अगला कदम उठाएगा। चंद चूहों को मारकर तो बला भी बीस्ट बन जाए। काबिलियत तो वो होती है जो मुकाबिल को चीरने फाड़ने और उसके अंदर अज़ा को समझने की सलाहियत रखते मुर्दे से भी मतलब की बात उगलवा दे कि वो मरा क्यों। और सईद की तो आंखों की आंख काफी थी अगले बंदे को टिटरा देने पर। वो बीस्ट तो ना था, दुनिया कहती थी उसे बीस्ट, और नाम लेते रोंगटे खड़े हो जाते थे। अब उसमें उसकी सलाहियत, उसके हाथ का हुनर अहम किरदार रखता था या उसकी शख्सियत। बहरहाल इस वक्त उसकी नजरों का शिकार वो मासूम सी नूरुल ऐन थी जो उसके एक कदम उठाने पर खुद ब खुद कदम पीछे ले रही थी। राज की बात यह है कि अभी जो मर्डर हुए हैं वो मैंने किए हैं, और मैं सोच रहा हूँ तुम्हारे लिए यही सबूत बहुत है लिटिल गर्ल कि मैं खुद तुम्हें बता रहा हूँ। अगली बात अपने छोटे से दिमाग में बिठा दो, मैं अपनी बीवी के लिए बहुत प्रोटेक्टिव और पॉजेसिव हूँ। खुद को तो दूर तक इजाजत नहीं देता कि उसे किसी भी तरह हर्ट करूं। अगर तुम्हारी तरफ से ऐसी कोई गलती से भी गलती हुई तो तुम और तुम्हारी दुनिया मुझसे हर्ट हो जाएगी, और जब मैं हर्ट करता हूं दुनिया तौबा तौबा करती है। माइंड इट।
नाउ मूव बैक, बर्फीले लहजे में ठहर ठहर कर कहता वो नूरुल ऐन को वहशत ज़दा कर गया। उसने खुश्क लरसते लबों पर जबान फेरी और दाद दी अपने आप को कि वो इतना करीब उसे देखकर अभी भी जिंदा है, जो वो पूरी तरह किसी खौफ व वहशी देव की तरह उस पर छाया हुआ था और वो बिना पलकें झपकाए उसे सुन रही थी। हाँ, ये बात अलग थी कि इकरार पर उसकी टांगें उसका साथ छोड़ देती अगर वो आधा सेकंड मजीद उसके सामने खड़ा रहता। एक नज़र उसके पास मुस्कुराती अपनी बहन पर डालकर उसके नसीब पर अफसोस करती वो मुड़कर खुद को नॉर्मल की लाउंज में चली गई। ये तो तय है, किस्मत जब मौका देगी सैर आलिम, तुम्हें हराने और अपनी बहन को आज़ाद करवाने का मैं कभी पीछे नहीं हटूंगी। अपनी जगह पर आकर वो गुस्से से कालीन को घूरने लगी। एक बात तो तुम अपने कानों में ठूंस तो बोनी कि आज के बाद तुम यहाँ कभी नहीं आओगी। दाद को बहुत नागवार गुजरा था उसका यूं उस साइको आदमी के सामने जाकर उसकी ही बीवी को हुक्म चलाना। वो तो कब का यही सोच रहा था कि अब वो कैसे वहां से उसे निकाले। नूर ने खुश्क हलक तर करते खूनख्वार नजरों से उसे देखा। हाँ, जानती हूँ, तुम्हें एक और बहाना मिल गया अपनी बुज़दिली दिखाने का। उस गुंडे की हरकत के बाद जब वो नॉर्मल हुई थी तब उसके दिमाग में यही सोच आई थी कि इसका अजाला तो तुम सबको भरना पड़ेगा, सईद से लेकर उस गुंडे तक। वो अहम गवाह थी इस शॉपिंग मॉल के ऑनर के कत्ल की। वो वाहिद, शायद दुनिया में वाहिद बंदी थी जिसको सैर आलिम ने आकर खुद कहा था कि जो भी मर्डर हुए हैं वो उसने खुद किए हैं। उसे मालूम नहीं हो पा रहा था कि वो मौत के लिए खास होती जा रही है या बुराई के इख्तिताम के लिए। इतना जानती थी उसने सैर आलिम के खिलाफ अभी उफ किया तो ना सिर्फ वो मिटेगी बल्कि उसकी वजह से अलवी की हस्ती मिट जाएगी। अब क्या करे? वो दाद को घूरती रह गई, जिसने अपनी 2 उंगलियों से उस पर नजरों का इशारा दिया कि वो उसकी नजरों के हसार में है। स्टाइल तो ठरकी का ऐसा है जैसे कहीं का हीरो हो, ये मुंह और मसूर की ताल। उसे वापस बुरहान की तरफ जाते देखकर वो पांव पटकती सोफे पर बैठ गई और अब उस दुल्हन मोहतरमा के डोर खोलने के इंतजार में थी सब। रुखसती का कुछ सोचा है? आसिया बेगम ने गुस्सा दबाकर बुरहान से पूछा। सब उन पर हंस रही थीं कि अनोखी दुल्हन है, ना सिर्फ सबको बाहर निकाल कर दरवाजा बंद कर दिया बल्कि ब्यूटिशियन को बेहोश किए बेड के नीचे दबाए खुद रिलैक्स से ऊपर बैठी थी। पर इस सब का बुरहान को क्या फर्क पड़ता था? उसे तो बस एक माँ के लिए उसकी माँ की बहू चाहिए थी जिसका बैकग्राउंड मजबूत हो बल्कि बैंक बैलेंस शानदार हो। और इस सब के लिए उसे मुस्कान आरिफ के अलावा और किसका इतना शानदार बैकग्राउंड हो सकता था? काम होगा उसे, हो जाएगी रुखसती भी। नरमी से मुस्कुराते उसने कहा और अपनी फैरी को देखा जो उसकी उंगली पकड़े मनचाही ममा मिलने पर खुशी से निहाल थी। कमाल साहब ने उसके जवाब पर जब्त से मुट्ठियां भींची। उसने सबको निकाल कर अपना बैग निकाला और उसे बेड पर रखा, फिर जल्दी से अलमारी खोलकर वहां से लैपटॉप और जदीद चावल के साइज जितने डिवाइस चिप की एक छोटी सी डब्बी निकाली और उन्हें देखते मुस्कुराई। एसपी, अपुन भी एक बहुत मासूम लड़की होती और इन हथियारों से अनजान सी अगर किसी इज्जतदार घर की बेटी होती, पर अपुन एक कोठे में आंख खोलने वाली लड़की ठहरी जिसने होश संभालते ये सुना कि अपुन सबसे अलग है, बोले तो इज्जत वालों के लिए गाली है। निकाह होना दूर की बात, उसका सोचना एक मजाक सा लगता था। आम लड़की किसी राजकुमार की ख्वाब देखती थी और अपुन निकाह का, फिर चाहे वो नौकर से हो या चाकर से। और फिर मैंने भी वो ख्वाब गलती से देखा था एक स्याह रात में, और जब वो स्याह ख्वाब पूरा हुआ है तो अब कौन सा रंग लेगा मैं नहीं जानती, क्योंकि इस रंग से मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो सुर्ख है या सफेद। अपुन ये जानती है निकाह हुआ है अपुन की जात का मजाक बनाने के लिए, और तुम्हें इजाजत है एसपी अपुन की जात तेरे लिए, पर याद रखना मेरी जात को मात नहीं दे सकता तू। वो मुस्कुराती कहती अपनी माँ की जरूरत के हिसाब से गोलियों से भरी मैगजीन और वॉइस रिकॉर्डिंग डिवाइस रखते बोली, और साथ ऊपर अपने कपड़े रखने लगी। बैग पैक करते वो हाथ झाड़ कर मुस्कुराई। चल अपुन तैयार है रुखसती के लिए। वो आईने के सामने आई। नूर ने उसे लाइट सा मेकअप किया था और वो कपड़े भी चेंज किए, अब सुर्ख लहंगे और कुर्ती में मौजूद थी। सर पर भारी दुपट्टा सजा था, किसी भी जेवरात से पाक चेहरा, गर्दन।
ایک ببل نکال کر اس نے دوسرا منہ میں ڈالا اور اس پر دانت رکھتے ہی دروازہ نوک ہوا۔ ہاں، دلہے صاحب آئے ہیں۔ اس نے دروازہ کھولا تو سامنے برہان کو غصے سے پا کر شرارت سے آنکھیں نہ جائیں اور اسے مردانہ شاہکار برہان الوی کی وجاہت کو دیکھا۔ ہو گئی ہتھیاروں کپڑوں کی پیکنگ یا ابھی باقی ہے؟ چلنے کی تیاری کریں محترمہ دلہن صاحبہ۔ اس نے سامنے بیڈ پر رکھے بیگز کو دیکھ کر طنزیہ ابرو اچکایا۔ مسکان ہنس پڑی۔ مانتے ہیں حضور، ایسے ہی ایس پی نہیں بنے، پر میں معصوم، بہت ہی معصوم دلہن، میں کیا جانوں ہتھیار کیا؟ بکواس اچھی کرتی ہو، پر افسوس مجھے ہنسی نہیں آئی۔ اب چلنے کی تیاری کرو، بہت ہو گیا تماشا۔ وہ اسے سائڈ کرتا اندر آیا اور اس کے بیگ اٹھائے جس پر لبوں پہ معنی خیز مسکراہٹ بکھر گئی۔ بہت خاص سامان پیک ہے، سوالیہ ابرو اچکاتے تمسخر سے ہنسا۔ پرسنل، شدید پرسنل۔ برہان نے سر جھٹکا۔ ابھی کیا تماشا بنائے، چڑیا ویسے بھی اس کی قید میں آ گئی تھی، اب تو پنجرے میں چل رہی تھی۔ گھونگھٹ کر لو۔ اس کے ایسے ہی منہ اٹھا کر ساتھ چلنے پر اس نے ٹوکا۔ مسکان نے ابرو اچکائے۔ اس کے تیکھے نکوش پر اٹھا ابرو پل بھر کے لیے برہان کو دیکھنے پر مجبور کر گیا اور پھر اپنی بے ساختگی پر جلد ہی اس نے سر جھٹکا۔ کائے کو؟ ببل چباتے اس نے مدھم مسکراہٹ کے ساتھ پوچھا۔ دلہن ایسے گائیں کی طرح منہ ہلاتی سر اٹھاتی نہیں چلتی۔ مسز مسکان، وہ اپنا نام جوڑتے رک گیا۔ تو کیسے چلتی ہے، آپ سمجھا دیں مسٹر ایس پی۔ وہ چلتی اس کے سامنے آئی۔ ویسے ایک بات یاد کروا دوں، آپ کی طرف سے کوئی شرطیں نہیں تھی نکاح کی، یہ صرف اپن کی تھی، اور اپن چاہے جس طرح مرضی چلے پھرے، یہ اپن کا پرسنل ہوگا، اور یہ پرسنل تب بیچ میں ہٹے گا جب آپ میرے کو یقین دلائیں گے کہ کوئی سوتن نہیں لائیں گے اور آپ کے بچوں کی اماں صرف اپن بنے گی تو ٹھیک، نہیں تو چلو بھائی، دیر ہو رہی ہے، میری طرف سے جاؤ تم جہنم میں۔ اور دانت پیس کر کہتا آگے بڑھا جب وہ پیچھے سے بولی، بسترا لگا دیا ہے آپ کا سوامی؟ What rubbish! مجھے ایسے خطاب مت دو لڑکی، اپنی حد میں رہو، ورنہ جب میں حدود کراس کروں گا تو مسئلہ تمہارے لیے ہی بنے گا۔ ڈونٹ forget it، میرے اندر ہو، مطلب سمجھا دوں، ایس پی برہان الوی کی حراست میں ہو، جہاں ایک بار چڑیا آ جائے تو پر نہیں مار سکتی۔ وہ پلٹ کر وارن کرنا نہیں بھولا تھا۔ یہی حال ہے، تبھی تو ابھی تک چڑیا تک اٹکے ہو۔ میں بھی سوچوں اتنے ہاتھ پیر مارنے تک ایس پی بیسٹ تک کیوں نہیں پہنچا۔ یہ تو آج معلوم ہوا کہ ایس پی کی اوقات ہی چڑیا مارنے کی ہے۔ ہاں ہاں ہاں، وہ کہہ کر کھلکھلائی۔ بولو اتنا جتنی بسات سہن دے، زیادہ بکواس زیادہ برداشت نہیں رکھتی مسکان صاحبہ۔ سرخ چہرے سے بمشکل غصہ ضبط کیے وہ کہتا باہر نکل گیا۔ مسکان ہنس کر سر جھٹکتی ببل چبائے اس کے پیچھے نکلی۔ ہاں پھر اپن چلتی ہیں، اجازت دو۔ وہ مسکرائی، سعید اور حور العین کے پاس آئی۔ داد اور عارف نے بہت مشکل سے سعید کی ناگواریت پر مسکراہٹ چھپائی۔ سب ہونکوں کی طرح پہلی بار کسی دلہن کو یوں مسکراتے رخصت ہوتے دیکھ رہے تھے جو ببل بھی چھپا رہی تھی اور بتا بھی رہی تھی کہ وہ رخصت ہو رہی ہے۔ مسکان، عارف نے اس کے لہجے پر سرزنش کی۔ کوئی بات نہیں، میری میسنی بہت اچھا بولتی ہے، اپن والا۔ حور نے عارف کی سرزنش سن کر مسکراتے کہا اور باہیں مسکان کے لیے پھیلائیں جن پر سعید کی سرد نظر گئی۔ البتہ مسکان تو نہال ہو گئی تھی اس کی محبت پر۔ جتنی حور العین نے مسکان کے لیے باہیں پھیلائی تھیں اتنی ہی سمیٹ لیں۔ سعید دیکھ کر مسکرا دیا کہ اس کی عین اسے سمجھنے لگی ہے۔ وہ جانتی ہے اس کے عالم کو کیا پسند ہے کیا نہیں۔ وہ بہت خوش ہوا تھا اور اس کی خوشی اس کی بھوری سحر انگیز آنکھوں میں نمایاں ہو رہی تھی، جسے دیکھ کر داؤد، آلف اور عارف بھی مسکرائے۔ مسکان کے جانے کا عالم کو ایک فائدہ تھا کہ اس کی بیوی کی محبت اب صرف اس کی ہوگی، اس میں کوئی نہیں ہوگا شریک، اور اس کی محبت صرف سیر عالم کا حق ہوگا، اور اس کی بیوی کا مزید پیار بھی نہیں بڑھے گا اس لڑکی کے لیے جس کا وہ فائدہ اٹھا کر اسے غصہ دلاتی تھی۔ میں نے تمہارے بیبی کے لیے کپڑے خرید لیے ہیں جو روم میں الماری میں رکھے ہیں، میرے جانے کے بعد عارف سے کہنا وہ تمہیں لا کر دے گا۔ مسکان نے جھک کر اس کے کان میں کہا اور عالم کو دیکھ کر مسکرائی۔ حور العین کی جو اس کے جانے کی بات پر آنکھوں میں نمی اتر آئی تھی، اس کی محبت
خیال پر اس کا دل دھڑک اٹھا محبت سے. مطلب اتنا خیال تھا اسے کہ اس کے بیبی کے لیے کپڑے لا دیے جو اس کے شوہر نے اس کے بیبی کو باہر پھینک دیا تھا. آئی لو یو مسی، تم سب سے پیاری ہو. حور العین نے ایک دم آگے بڑھتے باہیں پھیلائیں جس میں پورے حق سے عالم کو جتاتی مسکان سما گئی. آئی لو یو ٹو میرا بچہ، میرے کو تجھ سے یہی امید تھی ڈارلنگ. وہ اس کے بالوں پر کس کرنے لگی. سعید کی آنکھوں میں آگ کی دہک سے سرخی اتر آئی جسے دیکھ کر مسکان کی آنکھوں میں ستارے چمک اٹھے. حور العین اب اسے کس کرنے لگی تھی. تبھی عالم نے اس کی کمر میں موجود ہاتھ کو واپس کھینچا تو وہ آہستہ سے سرک آئی اس کے پاس اور اس کے پہلو میں خاموش کھڑی رہ گئی. مسکان کے لیے اتنا ہی کافی تھا. اس نے آگ لگا دی تھی. پیٹرول موسم خود ڈالے گا. آسیہ، ہمارے تو پورے الوی خاندان میں ایسی بہو نہیں. واقعی تو زبان کی پکی عورت ہے. جیسے تو نے کہا تھا کہ چن کر بہو لائے گی، واقعی آج دیکھ بھی لیا. حسن تو اپنی جگہ، پر ایسی انوکھی بہو ہمیں پورے پاکستان میں نہیں ملی. کہا لگا کر آسیہ بیگم کے ساتھ کھڑی ایک عورت نے کہا جس پر مسکان کے مسکراتے لب سکڑ گئے. وہ تو بھول گئی تھی کہ آج اس کی روایتی لڑکی کی طرح رخصتی ہے. پہلی بات میں تم سب پر واضح کر دوں کہ میں دوگلی پالیسی نہیں کرتی. میں خوش ہوں اس شادی سے. ایس پی سے نکاح کر کے میں مطمئن ہوں، تو کیوں میں جھوٹ موٹ کا رونا دھونا کر کے دشمنوں کو خوش کروں. مجھے معاف رکھو اس سب سے. میں ایسا کچھ نہیں کرنے والی. ہاں، اگر پھر بھی رونا ضروری ہے اور رسم ہے تو مجھے گلیسرین لا کر دے دیں، پھر بات بنے گی. ورنہ رخصتی کی رسم ادا کریں. سریعام بے عزتی. اس قدر ضلالت پر اس کی بات سنتے غضب کے غصے کے ساتھ آسیہ بیگم نے نور العین کو اشارہ دیا اور ساتھ چلنے کو کہا. وہ سر ہلاتی اپنی بہن کے پاس آئی اور سعید پر غلط نظر ڈالے بغیر حور العین سے ملتی اس کے دونوں گال چوم کر آسیہ بیگم کے پیچھے چلی گئی. دات نے مسکان کے بیگ اٹھائے اور برہان نے فیری کو گود میں لیا. سب وہاں سے نکلے اور پورچ میں کھڑی اپنی گاڑیوں میں بیٹھے. ہتھیاروں کے علاوہ کچھ لڑکیوں والے گن ڈالتے تو آج یہ یتیم چہرے لے کر نہیں آتے. عارف کے ساتھ چلتے عارف نے مسکراتے طنز کیا. یہ جو اس کے بیگ میں لالی لپسٹک ہوتی تھی یہ میرا ابا نہیں ڈالتا تھا، یہ بھی میں ہی ڈالتا ہوں. تبھی وہ خود کو رنگ کر احساس دلاتی ہے کہ وہ ایک لڑکی ہے. ورنہ یہ جو شادی ہو رہی ہے اس کے تو صرف ہم خواب ہی دیکھتے تھے یا کسی دوسرے کو بلاتے. عارف نے جل کر کہا. عارف سر ہلا کر رہ گیا. مجھے معلوم ہے میرے جانے سے زیادہ خوشی تمہیں ہی ہو رہی ہوگی ستیلے بچو، پر اس خوش فہمی میں مت رہنا کہ میں یہاں اب نہیں آؤں گی. میں آؤں گی جب دل چاہے گا، کیونکہ یہ میری دوست کا گھر ہے. وہ جتا کر کہتی اس کے گلے ملی. عارف نے ہنستے ہوئے اس کا ماتھا چوما. مجھے معلوم ہے ستیلی ناگن، تم ہمارا پیچھا ایسے نہیں چھوڑو گی. وہ آنکھیں گھما کر دانت سے بیگ لیتی اپنی گاڑی میں رکھنے لگی اور ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھی. مدھم سی تمسخر بری مسکراہٹوں کی آوازیں وہاں کے ماحول میں گونجی. اندر عالم عین کے ساتھ کھڑا تھا اور یہاں باہر سب تھے جانے کے لیے. جہاں اتنا تماشا لگایا تھا وہاں یہ کیا چیز تھی. برہان سر جھٹکتا اپنی گاڑی میں بیٹھا اور فرنٹ سیٹ پر سوئی ہوئی فیری کو لٹایا جس کا سر اس کی گود میں تھا. اسے پا کر ایک انوکھا شفقت بھرا احساس اس کے دل میں پیدا ہونے لگا تھا جو اس جیسے اکڑ مزاج بندے کو بہت بھا رہا تھا. دات کی گاڑی میں فرنٹ سیٹ پر کمال صاحب بیٹھے تھے اور بیک سیٹ پر آسیہ بیگم کے ساتھ نور. باقی سب روانہ ہو گئے تھے. ان کے پیچھے سب کی گاڑیاں نکلیں. برہان کی گاڑی آگے تھی اور مسکان کی بیچ میں پیچھے ان کے داؤد کی گاڑی تھی. آپ کو کہیں جانا ہے عالم؟ عارف اندر آتا سامنے کھڑے عالم سے اشارے دے پوچھنے لگا جس کے سامنے حور العین سر جھکائے انگلیاں مروڑ رہی تھی. نہیں تم جاؤ، عالم نے اس سے کہا جس پر عارف نے اسبات میں سر ہلایا. موسم خراب ہے، شاید کچھ دیر میں بارش بھی ہو جائے، اسی لیے اگر لیٹ ہو گیا آنے میں تو میں کہیں سٹے کروں گا، آپ فکر مت کیجیے گا. اس نے آگاہ کیا. عالم سر ہلا گیا اور پھر ان دونوں پر آخری نظر ڈالتے وہ وہاں سے نکل گیا. کچھ ہی دیر میں گاڑی سٹارٹ ہونے کی آواز آئی اور وہاں سے نکلتی چلی گئی. اب اس بڑے سے گھر میں غصے بھری نظروں سے دیکھتا عالم اور اس کے سامنے خاموشی پر سہمی ہوئی حور العین کھڑی تھی. لب دانتوں میں دبائے اس نے نظریں اٹھائیں. سیاہ پانیوں بھری آنکھوں میں مقابل کا عکس نمایاں ہوا. ایک بار بھی تایا ابو اور تائی امی مجھ سے نہیں ملے.
وہ مجھ سے ایسا کیوں کرتے ہیں عالم؟ میں نے کیا کیا ہے؟ ضبط کا پیمانہ جب لبریز ہوا تو وہ پھوٹ پھوٹ کر روتی اس کے چوڑے سینے میں منہ چھپا گئی اور اس کے عکس کو آنکھوں میں میچ لیا، پانیوں میں قید کر لیا۔ عالم نے گھوٹتے دونوں بازو اس کے گرد ڈالے اور اسے خود میں چھپا دیا، حالانکہ وہ کچھ دیر پہلے کی اس کی جرت پر سزا دینا چاہتا تھا، پر دل کہاں اجازت دیتا تھا اپنی عین کے معاملے میں کچھ بھی سخت سوچنے کا۔ اس کا مضبوط حصار پاتے ہی وہ مسکراتی سر سینے پر ٹکائے آہستہ سے اس کے گرد اپنا معصوم حصار ڈال کر اسے حیران کر گئی۔ عالم، بارش کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ کیا ہوا؟ مسز مظفر اپنے شوہر کو موبائل تھامے پریشان دیکھ کر پوچھنے لگی۔ کچھ نہیں، سو جاؤ۔ کمشنر نے انہیں سرسری سا جواب دیا اور موبائل کی اسکرین پر رئیس زمان کا نام دیکھ کر بالکنی میں آ گئے۔ مسز مظفر سرنفی میں ہلاتی کروٹ بدل کر لیٹ گئیں۔ روم کی لائٹ کے آف ہوتے ہی دروازے پر کھڑے وجود نے آس پاس دیکھ کر کسی کو نہ پا کر اس نے کیس نکال کر آہستہ سے دروازہ بغیر آواز کے ان لاک کیا اور اندر داخل ہوا۔ سامنے ہی کمفرٹر میں مسز مظفر سوئی ہوئی تھیں اور وہ جانتا تھا ابھی کچی نیند میں ہے۔ اس نے بہت آہستہ قالین پر قدم رکھتے بالکنی کے ڈور کے پاس کھڑا ہوا اور سامنے نظر رکھتے وہ کان سے لگے کمشنر کے موبائل اور پھر اپنے ہاتھ میں موجود چاول کی سائز جتنی چپ کو دیکھنے لگا جو اسے کمشنر کے موبائل پر لگانی تھی کہ فی الحال جو کالز آئیں ان کی ریکارڈنگ ہو سکے تاکہ یہ معلوم ہو کہ ہر زمان والوں سے کمشنر ملا ہوا ہے کہ نہیں۔ سوچتے ہوئے اس نے ایک قدم روم کے اندر اور دوسرا قدم بالکنی میں رکھا۔ مظفر حیات کی اس طرف پیٹھ تھی اور وہ کسی سے کال پہ بات کر رہا تھا جو زمان تو نہیں ہو سکتا تھا کیونکہ وہ بے فکری اور روب سے بات کر رہا تھا، جو زمان سے تو قطعی نہیں کر سکتا تھا۔ عارف نے آہستہ سے بیگ سے ایک پلاسٹ کی سٹک نکالی اور اس کے منہ پر چپ سیٹ کی۔ اب اسے صرف موبائل پر رکھنی تھی، آگے وہ چپ خود جدید ٹیکنیک سے اپنی جگہ سیٹ کرتی وائس کے قریب۔ اس نے سانس روک کر ایک نظر کمشنر کی بیوی پر ڈالتے ہوئے کمشنر کے ہاتھ میں موجود موبائل کو دیکھا اور ہاتھ بڑھایا، موبائل کے قریب کیا تھا کہ آہٹ پر ایک دم کمشنر نے گردن موڑی۔ عارف سانس روک کر بیٹھ گیا نیچے اور اپنی سٹک پر نظر ڈالی۔ وہاں چپ کو نہ پا کر وہ ایک پل کو بوکھلا گیا، پر دوسرے ہی پل خود کو سنبھالا کہ اگر بوکھلایا تو سمجھو اس کی زندگی کا دی اینڈ۔ So my dear listeners, that was the end of episode 15th of the novel دشت وحشت by مہوش علی. Hope that you like it. اپنا بہت خیال رکھیے گا نیک تمناؤں کے ساتھ. اللہ حافظ.